बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। PMM पाकिस्तान मुहब्बे वतन मूवमेंट और मुहब्बे वतन चैनल की जानिब से तमाम नाजरीन को अस्सलाम वालेकुम। यकीनन इंसानी इस दुनिया में सरकार दो आलम खातमुल नबीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल आलमीन बनकर आए, जिन्होंने खालिक कायनात का ज़ाब्ता हयात इंसानों को मुकम्मल ज़ाब्ता हयात दिया, और ऐसा ज़ाब्ता हयात दिया जो जिसमें दर्स इंसानियत की कहीं भी मिसाल नहीं मिलती। और ये भी हकीकत है कि उनसे मोहब्बत करने वाले, उनसे इश्क करने वाले दुनिया में खुशबू की तरह महकते हैं। हमने देखा चंद रोज पहले एक सच्चे आशिक रसूल अमीर मुजाहिद जनाब खादिम रिजवी साहब की वफात हुई, और उनका एक ऐसा तारीख में जनाजा हुआ जो पाकिस्तानी तारीख में शायद इसकी कहीं भी मिसाल नहीं मिलती। यकीनन इसके कुछ असबाब तो होंगे कि खल्के खुदा उनके जनाजे में अगर शरीक हुई, जो पाकिस्तान की तारीख में सबसे बड़ा जनाजा इस वक्त, जहां पर लोगों का जम गफीर था, तो यही कहना चाहेंगे कि लोग उनको एक सच्चे आशिक रसूल की तरह पहचानते थे। उन्होंने खत्म नबूवत के लिए अपनी पूरी जिंदगी को जदोजहद के लिए वक्फ कर रखा था। उनकी तालीमात को, उनके तमाम ज़ाब्ता हयात को, उसकी उस पर पासदारी के लिए, उस पर अमलदारी के लिए, फिर ये कहूँगा कि उन्होंने अपनी ज़िंदगी को मुकम्मल तौर पर इसके लिए वक्फ कर रखा था। बेशुमार जगहों पे हम देखते हैं कि कहीं भी एक ऐसा वक्त भी आया जब हुकूमती और अपोजिशन की तरफ से ख़त्म नबूवत के कानून में तरमीम की बात हुई, इशारा हुआ, तो उन्होंने न सिर्फ धरनों की शक्ल में, एहतजाज की शक्ल में कौम को इस बारे में मोटिवेशन दी, शऊर दिया, इकट्ठा किया, बल्कि अमली जदोजहद से भी इसे साबित किया। यहाँ एक बात जरूर कहना चाहूँगा नाज़रीन, यकीनन पूरी दुनिया में अगर हम देखें तो बेशक बहुत जगहों पे, हम अगर पाकिस्तान की भी बात कर लें तो उम्मत के साथ साथ पाकिस्तान में भी जो अगर बात कर लें तो ये हो सकता है कि उन कुव्वतों ने किसी ना किसी तरीके से यहाँ पर लोगों को सियासी महरूमी में रखा हो, माशी गुलामी में रखा हो, समाजी पस्ती में रखा हो, मफलूजियत में रखा हो, अपाहज रखा हो, उनसे उनके बुनियादी हकूक छीन लिए हों, तालीम छीन ली हो, कुछ भी आप कह सकते हैं। लेकिन एक चीज़ बड़े वासूक से कही जा सकती है, अपने प्यारे नबी की मोहब्बत में कमी नहीं ला सके। उम्मत का ये बेमिसाल जज्बा है, वो जहां जहां पर भी बसती है, वो उनकी अपनी खातमुन नबीन की शान में गुस्ताखी को कतई तौर पर पसंद नहीं करती। किसी भी हालात में कटने मरने को तैयार हो जाती है। कहने का मकसद सिर्फ ये था कि इतनी पस्ती और हकूक से महरूमी, अफलास भूख में भी जितनी भी उम्मत के अफराद जहां जहां भी बसते हैं, उनके दिल आज भी हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खातमुन नबीन की मोहब्बत से रोशन है। और यही सिलसिला पाकिस्तान में भी है, बरसगीर में भी है। पाकिस्तान क्योंकि एक आज़ाद रियासत है, यहाँ पर भी ये जज्बा नाकाबिल फरामोश है। जितनी भी एंटी इस्लाम कुव्वतें हैं या फिर पाकिस्तान मुखालिफ कुव्वतें, जिन्होंने बेशुमार
طریقوں سے قوم کو یہاں پر پہنچ رکھا، مفلوج رکھا، میں پھر دہراؤں گا، سماجی پستی میں رکھا، سیاسی شعور نہ آنے دیا، معاشی غلامی میں رکھا، لیکن جو جذبہ ان کے اندر آج بھی اپنے آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے ہے وہ قابل دید ہے۔ نہ صرف یہ جذبہ جو اپنے نبی کے ساتھ ان کا ہے، اس کے ساتھ ان کو اپنے وطن سے محبت اور اپنی فوج کے ان سلامتی اداروں سے جو الفت ہے وہ بھی ناقابل فراموش ہے۔ یہ چیزیں اتنی تنگ دستی کے باوجود بھی، اتنے افلاس کے باوجود بھی، بھوک کے باوجود بھی، تمام پھر دہراؤں گا قوتیں ان سے یہ جذبہ نہیں چھین سکی۔ تو ان کی رحلت کے اوپر اگر اتنا بڑا اجتماع تھا تو یہ پیغام ہے ان لوگوں کے لیے جو یہ جذبہ جو آج بھی مسلمانوں میں موجود ہے کہ یہ جذبہ ناقابل فراموش ہے۔ یہ ضرور بات کہنا چاہوں گا کہ آپ کا تعلق بے شک آپ کی ایک جو جماعت تھی لبیک کے نام سے تھی، لیکن خادم رضوی صاحب کے جنازے میں ہم نے دیکھا کہ تمام کی تمام جتنی بھی دینی، مذہبی، سیاسی جماعتیں تھیں ان کے تمام افراد موجود تھے، ان کی ایفلیشن ان کے ساتھ تھی۔ ان کی نماز جنازہ میں تمام وہ فرقے جسے ہم کہہ سکتے ہیں، جس میں اہل سنت کہہ سکتے ہیں، دیوبندی، بریلوی، اہل حدیث، اہل تشیع محترم، جتنے بھی فرقے کے لوگ ہیں وہ تمام کے تمام موجود تھے۔ ان کے جنازے میں تمام کے تمام پاکستانی، وہ پنجابی ہوں، پٹھان ہوں، سندھی ہوں، بلوچی ہوں، کشمیری ہوں یا ان کا تعلق گلگت بلتستان سے ہوں، وہ موجود تھے۔ ان کے جنازے میں تمام وہ افراد جو امیر ہیں یا غریب ہیں، جو ریڑھی بان ہیں، جو رکشہ چلانے والے ہیں، جو بڑے بڑی انڈسٹری چلانے والے ہیں، وہ بھی موجود تھے۔ اور اس تمام جتنے بھی جو جنازے میں شریک ہوئے، جو سائیکل پہ آ سکتا تھا وہ سائیکل پہ آیا، جو رکشے پہ آ سکتا تھا وہ رکشے پہ آیا، جو پیدل آ سکتا تھا وہ پیدل آیا، جو گاڑی پہ آ سکتا تھا گاڑی پہ آیا، جو جہاز پہ آ سکتا تھا وہ جہاز پہ آیا۔ اور جو آپ کے سامنے بات کہنے جو چاہ رہا تھا کہ تمام وہ تقسیم ان کے اس عشق رسول میں ختم کر دی، تمام وہ سیاسی، مذہبی، جو بھی ہمارے اندر جیسی بھی تقسیم ہے، کیونکہ ان کی ایفلیشن جو تھی ہر شخص کی ان کے ساتھ تھی، ہر جماعت کا شخص ان کے جنازے میں شریک تھا۔ وہ تحریک انصاف ہو، وہ مسلم لیگ نواز ہو، وہ مسلم لیگ کاف ہو، وہ پاکستان پیپلز پارٹی ہو، وہ کسی جماعت سے بھی تعلق رکھنے والا سیاسی جماعت کا ورکر تھا، وہ ان کے جنازے میں موجود تھا۔ کیا وجہ ہے؟ یہ ان کی ایفلیشن تھی، ان سے محبت تھی کہ تمام کو یہ اس بات کا علم تھا کہ یہ سچے عاشق رسول ہیں، یہ ختم نبوت کے لیے لوگوں کو اکٹھا کرتے ہیں۔ تو یہ یقیناً ایسے لوگ صدیوں میں پیدا ہوتے ہیں۔ خدا تعالیٰ کرے کہ ہماری یہ جو تقسیم ہے جو ہم دیکھتے ہیں یکسوئی کے ساتھ اپنے نبی کی شان کے حوالے سے، ان سے محبت کے حوالے سے ختم ہو جاتی ہے۔ کوئی ہمارے وطن کی طرف آنکھ میلی کر کے دیکھے تو ختم ہو جاتی ہے، کوئی اگر ہماری فوج سلامتی ادارے کے لیے بات کرے تو ہماری تقسیم ختم ہو جاتی ہے۔ یہ بڑی خوشائن بات ہے۔ اللہ کرے ہمارے ہاں ہم بحثیت کو معاشی طور پر بھی مضبوط ہو سکے، سیاسی طور پر بھی مضبوط ہو سکے، سماجی طور پر بھی مضبوط ہو سکے۔ یہ تبھی ہو سکتا ہے جب ان کی تعلیمات کے اوپر عمل کرنے والے، ان کی تعلیمات کو اپنانے والے رہبر ہمیں ملیں گے۔ میں پھر یہ آخر میں یہ بات دہراتا چلوں کہ خادم رضوی صاحب، اللہ تعالیٰ ان کے درجات میں بلندی فرمائے، جس طرح انہوں نے
عاشق رسول کا یہاں پر بحیثیت کردار ادا کیا، امت کو اکٹھا کیا، قوم کو اکٹھا کیا، اور تمام ان باطل قوتوں کے سامنے ڈٹ گئے۔ اللہ تعالیٰ کرے ہمیں سیاسی طور پر بھی، معاشی طور پر بھی، سماجی طور پر مضبوط کرنے والے ایسے رہبر نصیب ہوں۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔